اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد المبارك وسلم وصلي عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله العالمين تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات کا واسطہ، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غار حرا کی باتوں کا واسطہ، حضور کے یار یار غار یار مزار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیاری رفاقت سچی دوستی کا واسطہ، حضرت عمر فاروق کا واسطہ، حضرت عثمان ذوالنورین کا واسطہ، حضرت مولا کائنات علی شیر خدا کا واسطہ، حضرت بایزید بستامی کا واسطہ، حضرت سیدنا جنید بغدادی کا واسطہ، حضرت امام حسن بصری کا واسطہ، یا اللہ میرے مرشد کریم حضور پیر علاء الدین صدیقی صاحب کو لمبی زندگی عطا فرما، حضور قبلہ عالم شیخ العالم و یا اللہ حضرت جنید کے شہیدوں کا واسطہ لمبی زندگی عطا فرما، حضور قبلہ عالم پیر علاء الدین صدیقی صاحب کی زندگی میں یا اللہ حضرت مائی رابعہ بصری کے صدقے میں طوالت عطا فرما، حضور قبلہ عالم کو لمبی زندگی عطا فرما، حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی کی غوثیت کا واسطہ تجھے، حضور غوث اعظم کے رات کے شہیدوں کا واسطہ حضور پیر علاء الدین صدیقی صاحب کو لمبی زندگی عطا فرما، یا اللہ حضرت داتا علی حجویری کا واسطہ حضور شیخ العالم کو لمبی زندگی عطا فرما، حضرت امام ربانی مجدد الافسانی کا واسطہ حضور شیخ العالم کو لمبی زندگی عطا فرما، حضرت بابا جی قاسم صادق موڑوی فیضان قاسم کے فیضانیت کا واسطہ، حضور داتا صاحب کا صدقہ، حضرت پیر غلام محی الدین کا صدقہ حضور شیخ العالم کو جلد صحت یابی عطا فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین.